خلي الفيديو بعد بوش هل فاي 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 لي اوت فن بعد جو یہ دا کیا ہے حال پورا فنا کرایا ہے بتا بتا یہ بگی کیا تو اس خالی سب کرانا سام کرانا اینڈ بادل کا پوٹر اور راف ٹریلر اور ال ہر کا پوٹر اور داد کا پوٹر ہست ہست جدا کرتے ہوئے मैंने मैं करा और पूरे दिन